अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ एहसन हमीद राजा और मैं हूँ अली शावासी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले शामिल करेंगे खबर नवाब वली मोहम्मद से। तो नवाब वली मोहम्मद के नज़दीक गांव अलाबख्श चांडियों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मोहम्मद हाशिम चांडियों की जानिब से चांडियों हाउस अफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें सियासी और समाजी रहनुमाओं, अदीबों, सहाफ़ियों, तालकाबार के सदर एडवोकेट इम्तियाज़ अली चांडियों, इंजीनियर इसरार अली लांगा, चेयरमैन नूर मोहम्मद चांडियों, नवाब वली मोहम्मद थाना के इंचार्ज ASI यार मोहम्मद चांडियों, सीनियर सहाफ़ी यूसुफ रिंद और दीगर माज़ीन बड़ी तादाद में उन्होंने शिरकत की। सियासी और समाजी शख्सियात ने भी इसमें शिरकत की। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मोहम्मद हाशिम चांडियों ने कहा कि अफ्तार पार्टी का मकसद मुख्तलिफ मकातबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले शख्सियात से मुलाकात करना है और माज़ीन का मशकूर हूँ जिन्होंने खिदमत करने का मौका दिया। शेखुपुरा में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर लाहौर की हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मात की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी रिस्पांस कमेटी बराए इंसदाद डेंगू का इजलास मुनक्किद हुआ। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक आसिफ से। जी वली तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, असिस्टेंट कमिश्नर CO हेल्थ डॉक्टर सदीक बलोच, रेस्क्यू 1122 एमरजेंसी ऑफिसर, डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज समेत दीगर तमाम महकमों के अफसरान ने इजलास में शिरकत की। इजलास में महकमा सेहत की जानब से इंसदाद डेंगू सरगर्मियों, आगाही सेशन, थर्ड पार्टी वैलिडेशन, मोबाइल यूजर्स, लार्वा की निशानदेही के लिए लेबॉर्ट्री में टेस्ट के लिए भिजवाए गए नमूना जात, आउटडोर इनडोर सर्विलेंस बारे तफसीली ब्रीफिंग दी गई। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्त ने इंसदाद डेंगू के पेश नज़र तमाम महकमों की कारकर्दगी का जायजा लेते हुए कहा कि डेंगू लार्वा की अफजाइश गाहें हरगज नहीं होनी चाहिए, जिसके लिए मुतलका अफसरान फील्ड में नजर आए और साजगार मकामात को बार बार चेक करके केमिकल ट्रीटमेंट की जाए। सस्ती या अदम तवज्जो की कोई गुंजाइश नहीं। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि हॉट स्पॉट्स पर भरपूर फोकस किया जाए और कोई मुश्तबा मुकाम चेकिंग के बगैर नहीं रहना चाहिए। जी, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा के विजन के मुताबिक पंजाब भर में ग्रीन एंड क्लीन पंजाब मुहिम शुरू हो चुकी है। इसी सिलसिले में शेखुपुरा के इलाके फारूकाबाद में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेबर विंग पंजाब के सदर सैयद मुश्ताक हुसैन शाह ने एक पौधा लगाकर इस मुहिम का आगाज कर दिया है। मजीद देखते हैं नुमाइंदे A1 टीवी शफीक जट की ये रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। फारूकाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेबर विंग पंजाब के सदर सैयद मुश्ताक हुसैन शाह ने गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल फारूकाबाद में पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया, जिसमें असातिज़ा कराम और बच्चों समेत मुस्लिम लीगी वर्कर्स ने भरपूर शिरकत की और वज़ीर आला के मिशन को सराहते हुए उन्हें खराज तहसीन पेश किया। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आप देख रहे हैं कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहब के विज़न के मुताबिक सरसब्ज़ पंजाब और साफ़ सुथरा पंजाब के हवाले से आज की गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल की इंतज़ामिया और मोहतरम फयाज़ शाह साहब की टीम ने ये आज के प्रोग्राम का इनकाद किया। मैं उनको लायक तहसीन समझता हूँ और उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस नेक काम में उन्होंने कदम बढ़ाया और पूरी कौम इस वक्त यकज़बान है कि एनवायरनमेंट के हवाले से सबसे पहले इस पे काम किया जाए। वज़ीर आला पंजाब ने इस पे ये कदम उठाया। उनका ये विज़न है कि ना कि साबका दौर में जो बिलियन ट्री का फ्रॉड हुआ उस तरह नहीं, अमली तौर पे ये ट्रीज़ इंशाल्लाह लगेंगे, शजरकारी होगी, जिससे एनवायरनमेंट भी चेंज होगा, माहौल भी चेंज होगा और मुल्क का जो बेशुमार ख़राबियाँ हैं इससे दूर होंगी। तो मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। इसमें आम शहरी को, हर बंदे को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। अपने ये कार सवाब भी है। दरख्त लगाना हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ये कार सवाब है। इसको लगाएं, ज़रूर लगाएं, जिससे मैं समझता हूँ कि एक एक बंदे का एक अगर दरख्त लगाते हैं तो मुल्क में देखो कितने 25 करोड़ दरख्त लग जाएंगे। तो मैं सबसे इल्तमास करता हूँ कि वो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। सैयद फ़याज़ुल हसन शाह ने भी वज़ीर आला पंजाब के इस प्रोग्राम को खराज तहसीन पेश किया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम फ़ारूकाबाद में एलिमेंट्री स्कूल फॉर बॉयज़ में खड़े हैं, जहां शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया गया। हमारी CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा के विज़न के मुताबिक
پورے پنجاب میں شجرکاری مہم کو شروع کیا گیا ہے، اور ہم نے اپنی سی ایم کے ویژن کو آگے بڑھاتے ہوئے فاروق آباد میں ایلیمنٹری اسکول میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا ہے۔ ہمارے ملک میں انوائرمنٹ اور ٹمپریچر زیادہ ہونے کے باعث زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی ضرورت ہے تاکہ سرسبز ماحول میں فضا بہتر ہو، جس سے ہماری صحت بھی بہتر ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کے اس پروگرام کی بدولت شہریوں کو اچھی فضا ملے گی، جس سے لوگ خوشگوار ماحول میں تندرست زندگی گزار سکیں گے۔ درخت لگانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے۔ بڑھ چڑھ کر ہر فرد کو اس مہم میں حصہ لینا چاہیے۔ اس موقع پر سید فیاض الحسن شاہ، حاجی صابر، مرزا وسیم، خالد گجر، عدیل چیمہ، ملک ارشاد، محمد الطاف بھٹی، صدر پریس کلب میاں محمد کبیر اور جنرل سیکرٹری میاں عبد المجید بھی شامل تھے۔ شفیق جٹ، نمائندہ A1 ٹی وی۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن وادی سون کے زیر اہتمام رمضان المبارک میں سینکڑوں مستحق خاندانوں میں اشیاء خوردنوش پر مشتمل رمضان راشن پیکیج تقسیم کی دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن وادی سون کی جانب سے راشن دعائیہ تقریب میں منہاج انتظامیہ، رضاکاروں اور علاقے کے مہیر حضرات نے شرکت کی۔ حاجی ملک محمد ریاض، ملک غلام جیلانی نے کہا کہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ہر سال اس بابرکت مہینے میں مستحق خاندانوں کے لیے راشن کی فراہمی کو یقینی بناتی ہے۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت پورے ملک میں راشن کی تقسیم کا عمل جاری ہے۔ ہزاروں خاندانوں کو یہ راشن مہیا کیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے بات کریں گے ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین ڈاکٹر محبوب نوناری، ینگ نرسز ایسوسی ایشن کے صدر سید شاہد اقبال، حافظ محمد، پیرامیڈیکل سٹاف کے رہنما حسن پٹھان، امیر علی دیناری، ساجد اقبال مغل نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا ہے کہ GPMC جناح ہسپتال کراچی وفاق سے حکومت سندھ کو ایک معاہدے کے تحت منتقل ہوا ہے اور حکومت سندھ بہتر انداز میں ہسپتال کو چلا رہی ہے، جس سے مریضوں کو علاج کی بہتر سہولیات میسر ہیں اور ملازمین بھی حکومت سندھ کی پالیسی سے خوش ہیں۔ مگر جناح ہسپتال کراچی کو ایک ریٹائرڈ پروفیسر اپنی مرضی اور منشا اور مذموم مقاصد کے لیے ایک مریض دشمن اور ملازمین دشمن بل لانے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ اس بل کے ذریعے بورڈ آف گورننس بنانے کے بعد ہسپتال کو POG کے قانون کے تحت چلانے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ بات کریں گے رحیم یار خان سے۔ GTTI کالج میں ایک خوبصورت پروجیکٹس کی نمائش کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں پرنسپل محمد مبارک، ڈائریکٹر راؤ ذوالفقار، HOD الیکٹرک محمد صفدر اور دیگر طالب علموں نے شرکت کی۔ رحیم یار خان سے میاں ارشاد احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ رحیم یار خان وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر پروجیکٹ نمائش کی تقریب کا انعقاد ٹیپٹا کے چیئرپرسن بریگیڈیئر محمد ساجد اور ووکیشنل DG آپریشن 2 عامر اعظم نے کروایا۔ ڈائریکٹر راؤ ذوالفقار نے فیتہ کاٹ کر پروجیکٹ نمائش کی تقریب کا افتتاح کیا۔ آج کا ایونٹ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ رحیم یار خان میں اسکل کمپٹیشن اور یہ پروجیکٹ ایگزیبیشن کے نام سے ہوا۔ اس میں بچوں نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی جو پروڈکٹس ہیں ان کو اساتذہ کی نگرانی میں عوام الناس کے لیے ڈسپلے کیا اور ان کا جو انہوں نے سیکھا تھا اس کا اظہار کیا کہ انہوں نے کیا سیکھا ہے، اور یہ بچوں کے پروجیکٹس دیکھ کے ایسا محسوس ہوا کہ بچوں میں بہت سا پوٹینشل ہے، یہ بہت سارا کام کر سکتے ہیں، ملک و قوم کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ پروجیکٹ نمائش میں بچوں نے اپنے ہاتھ سے بنے پروجیکٹس عوام الناس کے لیے ظاہر کیے۔ پرنسپل اور دیگر اساتذہ نے پروجیکٹس کا معائنہ کیا اور بچوں کی کاوشوں کو سراہا۔ پرنسپل GTT رحیم یار خان، یہ جتنا بھی ایونٹ ہوا ہے ایک DM صاحب، آنریبل ہمارے DM صاحب کی سرپرستی میں ہوا ہے۔ یہ بچے جو ہے الیکٹریکل، کیونکہ مختلف کورس یہاں پر کرائے جاتے ہیں، الیکٹریکل ہے، میکینیکل ہے، آٹو ہے۔ میں دعوے سے کہتا ہوں بھی اگر بچے یہاں پر ٹرین کر لیں، وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے وہ وہاں پر فیکٹری مختلف فیکٹری میں کام نہ کر سکیں جو ہے۔ پروجیکٹ نمائش کا مقصد بچوں کی اندرونی صلاحیتوں کو باوقار انداز میں نمایاں کرنا ہے تاکہ وہ اپنے کالج اور اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کر سکیں۔ اسٹوڈنٹس نے بڑی کاوش کی ہے اور پروجیکٹس مختلف تیار کیے ہیں اور عوام الناس کے لیے رکھا ہے ان کو، تاکہ جو ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے اس کو پروموٹ کیا جا سکے اور بچوں کو اویئرنیس ہو کہ مستقبل میں یہ چیزیں سیکھ کے ہم یہ بنا سکتے ہیں اور ہم انٹروڈیوس پاکستان کو ٹیکنیکل لحاظ سے پوری دنیا میں جا کے یہ کام کر کے کر سکتے ہیں۔ طالبہ علموں کو انعام کے طور پر سرٹیفکیٹ دیے گئے، جس پر انہوں نے پرنسپل اور اساتذہ کرام کا شکریہ ادا کیا۔ میاں ارشاد احمد، A1 ٹی وی، رحیم یار خان۔ بات کریں گے اٹلی کے شہر ٹیورن میں کھیلے گئے اسپیشل اولمپکس ورلڈ ونٹر گیمز کے ایتھلیٹس مقابلوں میں گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کوہوٹا سے تعلق رکھنے والے ایتھلیٹ
علی رضا نے میڈل جیت لیا۔ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کوہوٹا کے طالب علم علی رضا نے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ٹیکسلا کی طالبہ کے ہمراہ ریلے ریس میں دوسری پوزیشن حاصل کر کے چاندی، جبکہ سنو شوئنگ ریس میں تیسری پوزیشن حاصل کر کے کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔ مزید احوال جانتے ہیں کوہوٹا سے ہمارے نمائندے راجہ پرویز اقبال کی اس رپورٹ سے۔ جی راجہ پرویز، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اٹلی کے شہر ٹیوران میں کھیلے گئے اسپیشل اولمپک ورلڈ ونٹر گیمز کے ایتھلیٹکس مقابلوں میں گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کوہوٹا سے تعلق رکھنے والے ایتھلیٹ علی رضا نے میڈل جیت لیے۔ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کوہوٹا کے طالب علم علی رضا نے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ٹیکسلا کی طالبہ کے ہمراہ ریلے ریس میں دوسری پوزیشن حاصل کر کے چاندی، جبکہ اسنو اسموپنگ ریس میں تیسری پوزیشن حاصل کر کے کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔ علی رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آج ہم ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے ماشاءاللہ پاکستان کے لیے، کوہوٹا کے لیے 2 میڈل حاصل کیے ہیں، آپ کے کیا تاثرات ہیں اس حوالے سے؟ بہت اچھا ہوا ہے۔ میں یہاں سے جیت کے آیا ہوں، اٹلی میں گیا ہوں، بہت اچھا مجھے مشق لگا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ پارا انشاءاللہ میں پورے علاقے میں میچ پوری کروں۔ ابھی آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ بہت اچھا کر رہے ہیں۔ اچھا، تو علاقے والوں کا کیا رسپانس ہے؟ علاقے والوں سے وہ کہہ رہے بہت اچھا کیا ہے، بہت اچھا کیمپ کیا ہے، بارش میں بہت دل سے خوش ہوئے ہیں، بڑے خوش ہوئے ہیں سارے۔ جی ناظرین، علی رضا کے والد محترم بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بھی بات چیت کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ علی رضا نے ماشاءاللہ نہ صرف پاکستان کا، کوہوٹا کا بھی سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ جی، تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت خوش ہوں کہ اتنا اس قابل نہیں تھا، مولا نے ذات اس قابل کی تھا، اور اس بچے بہت محنت کی تھی، اور اس نے استادوں سے بڑا خوش ہوں جنہوں لوگوں اتنے تک پہنچایا۔ یہ تمہاری بڑی مہربانی ہے کہ میں اس پوزیشن تے آؤں، مدد کرو۔ بڑی خوشی ہوئی کہ یہ اٹلی سو اس طرح میڈل آتے، یہ اسپیشل بچہ سا، اس بڑی محنت کی تھی، اس نے استادوں بھی اس نے بڑی محنت کی تھی، تو میں استادوں کی بھی علی رضا کی بھی مبارکباد پیش کرنا ہوتا ہے، اس نے بزرگوں کی بھی مبارکباد پیش کرنا ہو۔ میں میڈل بہت حاصل کیا، میرے جن میڈم ہے ان کی بہت محنت کی ہے، کہ میری میڈم کا نام آشا ہے، اس نے بہت محنت کیا۔ میں اپنے علاقے نا بڑا نام روشن کیا، پھر اس کے بعد میں اپنے پورے ملک کا نام روشن کر دیا۔ میں پاکستان نام روشن کروں۔ علی رضا نے شکوہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جہاں اہل علاقہ کی طرف سے مبارکباد کا سلسلہ جاری ہے، وہاں سرکار کی جانب سے کوئی نہ آیا۔ انہوں نے حکومت وقت سے کہا ہے کہ میری سرپرستی کریں تاکہ مزید ملک و قوم کا نام روشن کر سکوں۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ کوہاڑ درہ آدم خیل میں خود ساختہ مہنگائی اور گرافوشوں نے ماہ رمضان میں غریب و پریشان حال عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا۔ اشیاء ضروریت من مانے ریٹ پر فروخت ہو رہی ہیں، جبکہ انتظامیہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے امتیاز خان آدم خیل کی اس رپورٹ میں۔ ماہ رمضان کی بابرکت ساعتوں میں جہاں رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہے، وہاں ناجائز منافع خوروں نے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ کیا گیا ہے، جس سے عام شہری شدید پریشان ہے۔ بیکری، دودھ، گوشت، سبزی اور پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ سرکاری نرخ نامے نہ ہونے، جبکہ باثر مارکیٹ مالکان کی فش پناہی کی وجہ سے دکاندار منمانی قیمتیں وصول کر رہے ہیں، جبکہ انتظامیہ کی کارکردگی دکھاوے تک محدود ہے۔ عوام کو ریلیف دینا اور مہنگائی کنٹرول کرنا حکومت اور انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، پر یہاں انتظامیہ کی جانب سے عملی اقدامات نہ اٹھانے کی وجہ سے ناجائز منافع خوری عروج پر ہے، جو کہ انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امتیاز خان آدم خیل، A1 TV،
कोहाट दर आदम खेल। चिन्योर से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि बानी सोहन कबीला चिन्योर के ज़ेरे तमाम शहादत मौला अली के हवाले से महफिल मुसलमा का इनकाद किया गया। सोहन कबीला चिन्योर पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम रेज़ा हुज़रा गरीब खाने पर फ़क़ीदुल मसाल महफिल मुसलमा मुनक़िद हुआ। तलावत हदीस की साह से सैयद अली रज़ा रिजवी ने बाकायदा आगाज़ किया। शुरकाए अहले बैत आरिफ हवाजा, साकिब जाफरी, महर हैदर अब्बास, अली फराज और दीगर ने सलाम व मनाक़िब का नजराना पेश करने की सआदत हासिल की। ब्रादर अली हाशिम ने नाते रसूल मकबूल पेश करने की सआदत हासिल की। असर अब्बास असर और साफ महीउद्दीन मौलाई ने मनक़बत पेश की। बाबर रजा हाशिम ने आगाज़ी महफिल पर सलाम और मसाइब शहादत मौला अली से महफिल का एहतमाम किया। कुछ बात करेंगे डिप्टी कमिश्नर चेयरमैन रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी राजनपुर शफकतुल्लाह मुश्ताक की ज़ेर सदारत एक्सीडेंट रिव्यू कमेटी और रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का माहाना इजलास। तफसीलात के मुताबिक इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी राजनपुर मोहम्मद सफ़ातुल्लाह, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सिविल डिफेंस अकील गुल समेत रेस्क्यू लेवल 122 ट्रैफिक पुलिस, पेट्रोलिंग पुलिस, नेशनल हाईवे के अफसरान और दीगर ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब की पॉलिसी और SOPs के मुताबिक रोड सेफ्टी को यकीनी बनाया जाए। ईद उल फितर के अयाम में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ओवर चार्जिंग और ओवरलोडिंग हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। 23 मार्च यौम पाकिस्तान कौमी यकजहती और तजदीद अहद वफा का दिन है। 23 मार्च 1940 हम पाकिस्तानियों के लिए तारीखी दिन है। अली अहमद अबड़ो 23 मार्च करारदाद पाकिस्तान और इसके मकासद और अहमियत के मुनासबत से गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल बट्टी मोहल्ला डेरा अल्लायार में प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। प्रोग्राम का आगाज़ तलावत कलाम पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। बच्चों ने यौम पाकिस्तान की मुनासबत से तकारीर और मिली नगमे पेश किए। प्रोग्राम की बेहतरीन कंपेयरिंग फ़राइज़ उस्ताद अलाउद्दीन कादरी ने सर अंजाम दिए। इस मौके पर हेड मास्टर अली अहमद आबड़ो ने अपने खिताब में तलबा को 23 मार्च के लिए अहमियत और करारदाद पाकिस्तान के रहनुमाओं के किरदार से बच्चों को आगाह किया। 23 मार्च यौम पाकिस्तान कौमी यकजहती और तजदीद अहद वफा का दिन है। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।